ابو شفا سے جی یہ نسخہ ہے بنائی تیز کرنے کا عمل، وضو کے بعد اپنا چہرہ آسمان کی طرف کر کے ایک بار دوسرا کلمہ اور ایک بار سورہ قدر پڑھ کر ہاتھوں پر دم کر کے آنکھوں پر پھیر لینے سے بنائی تیز ہو جاتی ہے۔ شرط یہ ہے کم از کم 11 مرتبہ کوئی بھی درود پاک اولو آخر جو آپ کو آتا ضرور پڑھیں۔